बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। दे रहा हूँ दुआओं के साथ मनामा आपकी मई शुमारे के साथ हाजिर खिदमत है। सबसे पहले आपकी का पैगाम, काली खांसी, लहसुन का ताज़ा रस 10 बूंद, शहद 3 माशा, पानी 3 माशा, दूसरे को दिन में 4 बार काली खांसी के मरीज़ को इस्तेमाल करवाएं। किसी की ज़ुबान के बाहर से तंग हैं तो सफ़ेद कागज़ में 40 बार काफ लिखें। जी ये जो है आएँ आपके से अमलियात सीखें। ये वो अमल हैं जो कि आप अपने स्क्रीन पर देख सकते हैं। हरूफ में हरफ काफ अबजद का 11वां है। इस अदद के इसकी अदद 20 हैं। हुक्म फ़लसफ़ा के नज़दीक आबी है। हरूफ आप से मिलकर इसे तक़वियत मिलती है। हरूफ आग से मिलकर कवील मिजाज होता है। हरूफ आतिश से इसके खिलाफ है। बाद आमलीन के नज़दीक तबन यह हरफ खुश्क है और मोहब्बत के कामों में काम आता है। तरीका ज़कात इसकी है कि जब इस हरफ को ज़कात अदा करना चाहे तो 11वीं मंजिल ज़ोहरा में जब चाँद दाखिल हो तो इसकी ज़कात अदा करें। मैं आपको मोटी मोटी सिर्फ हेडलाइन इसके पढ़ के सुनाऊंगी, बाकी आप स्क्रीन पर देख सकते हैं कि किस तरतीब से, क्योंकि ये जो लोग इसमें दिलचस्पी रखते हैं वही इसको समझ सकते हैं। मैं बस ये चाहती हूँ कि आपकी का कोई भी बताई हुई चीज़, कोई भी पेज मिस ना हो हमसे, और हम लोग जो है उसको टैली करते रहें। दुश्मन से निजात, हर दिल अजीज़, फसल आफात से महफूज रहेंगी, माली खोलिया के इलाज, जुनून, पागलपन, तस्वीर अफसरान, शेख नजीमुद्दीन काकी रहमतुल्लाह अलैह, हरफ काफ। ये यहाँ पे छोटे छोटे में हरफ काफ के करिश्मात हैं, वो मैं आपको पढ़ के सुना देती हूँ। मोहतरम शेख अल साहब, अस्सलाम वालेकुम। मैंने आपकी रूहानी महफिल में हरफ काफ की तासीर के बारे में सुना तो अल्लाह ताला ने मुझ पर इस हरूफ के मुतल्लिक मजीद हक़ाइक़ मुनकशिफ फरमाए जिन्हें तहरीर कर रहा हूँ। हरफ काफ दर्जा झैल मशहूर व मरूफ कलमात आते हैं। नंबर 1 सूरह बद्दुआ में इसमें 9 काफ हैं। अल्लाहुती वजीफ़ा वला सौफ़ा युती का रब्बू का फतरजा में 2 काफ हैं। और नंबर 2 सूरह मुज़म्मिल के आयात इन्नका लकाफ़ी नहारी सबहन तवीला, इसमें काफ है। नंबर 3 सूरह इखलास वलम यकुन लाहू, इसमें 2 काफ हैं। नंबर 4 कुन फ़यकून। नंबर 5 या करीम, सूरत अलम नशरा में 6 हैं। नंबर 7 लफ़ज़ आयतुल कुर्सी। नंबर 8 हज़रत अबू बकर रज़ियल्लाहु तआला अन्हु। नंबर 9 कोहे काब। नंबर 10 मक्का। नंबर 11 काबा। आयत करीमा 12, कुश्ता 13, और नंबर 14 पे ये आयत अल्लाहुम्मा लकल हम्दु कमा अंता अहलहु। नंबर 15 दूध इब्राहिमी, इनमें तमाम हरफ में काफ आता है। हरफ काफ और रिज़क का साथ। हरफ काफ का रिज़क के मामलात में हैरत अंगेज़ ताल्लुक़ है। नंबर 1 ज़ुल-जलाल वल इकराम, इसमें आज़म रिज़क के लिए मुफीद। नंबर 2 हज़रत मीकाईल रिज़्क। नंबर 3 सूरत कौसर रिज़्क। नंबर 4 लफ़ज़ किचन के खाने, रिज़्क के तमाम मामलात, पकने पकाने। नंबर 5 लफ़ज़ कुक, खाना पकाने वाला रिज़क। नंबर 6 फ़बी अय्यि आलाई रब्बिकुमा तुकज़्ज़िबान, सूरह रहमान की आयत जिसकी तकरार है। नंबर 7 कोका कोला, पूरी दुनिया में सबसे ज़्यादा इस्तेमाल होने वाली सॉफ्ट ड्रिंक। नंबर 8 कॉफ़ी, सबसे ज़्यादा इस्तेमाल होने वाला मशरूब। नंबर 9 कराची, बिज़नेस खूब रिज़क। नंबर 10 कीमिया, सोने बनाने का अमल। नंबर 11 हस्बुल्लाह नेमल वकील, रिज़क। नंबर 12 लफ़ज़ में बरकत। नंबर 13 लफ़ज़ कश्मीर के पहाड़ों से ही पानी पाकिस्तान और हिंदुस्तान के दरियाओं में आता है और फसलों और खेतों का निज़ाम चलता है। इससे फिर 1 अरब से ज़्यादा लोग मुस्तफ़ीद हो रहे हैं। जी ये थे हरफ काफ के करिश्मात जो मैंने आपको पढ़ के सुनाए। अगले उन्वान की तरफ आते हैं। बेबसी की इंतहा हो जाए तो ये दुआ मदद को आती है। मोहतरम क़ारीन, अस्सलाम वालेकुम। यकीन तवज्जो ध्यान से मांगी गई दुआएं कैसे बिगड़े हालात को संवार देती है, इसका अंदाज़ा हमें तब हुआ जब हम बेबस हो गए। कोई राह नज़र नहीं आ रही थी। बस इस वक्त अल्लाह करीम को धड़कते दिल, डर और खौफ से मुब्तला कामती आवाज़ से याद किया। बस रब का करम फ़ौरन कैसे हुआ, इसको जानने के लिए मेरा एक सच्चा वाक़या ज़रूर पढ़िए। गुज़श्ता दिनों की बात है कि हम कोटली के लिए सफ़र में निकले। जब हम कोटली आज़ाद कश्मीर से मैं 30 से 40 किलोमीटर के फासले पे थे, कुछ लड़कों ने नाट जगह का नाम के मुकाम पर गाड़ी रोक लिया और पूछा कहाँ जाना है। उनमें से एक के हाथ में डंडा था। मेरे शौहर ने कहा कोटली जाना। उन्होंने कहा आगे लड़ाई हो रही, 3-4 गाड़ियों की तोड़ फोड़ भी हुई है, बेहतर है कि हम मुतबादिल रास्ता अख्तियार करें, चढ़ाई के रास्ता कोटली जाएँ। मैं और मेरे शौहर इस रास्ते से वाकिफ़ नहीं थे, पर पुराफियत इसी में थी कि वापस मुड़कर मुतबादिल रास्ता अख्तियार करें, क्योंकि गाड़ी भी नहीं थी, इसलिए मजबूरन वापस मुड़कर पीछे बाजार में आए। वहाँ से किसी से रास्ते का पूछा। उन्होंने एक सड़क की तरफ इशारा किया, इस रास्ते से जाए। हम रास्ते में चल पड़े। कुछ दूर तक आबादी नज़र आती थी, फिर आबादी भी ख़त्म हो गई। फिर हमने जब इस रास्ते पर सफ़र का आगाज़ किया तो रात के तकरीबन 9 बज रहे थे। इतने में एक गाड़ी गुजरी। इनसे पूछा, वो कहने लगे तकरीबन 14 किलोमीटर ऐसे ही चलते रहे, फिर एक बाएं तरफ सड़क आएगी, इस पर हो जाना है। हम अल्लाह का नाम लेकर चलते रहे। अब घना जंगल शुरू हो चुका था। दूर दूर तक ना आबादी, ना गाड़ी, ना कोई रोशनी।
میں نے 2 انمول خزانہ نمبر 2 کی تسبیح پڑھتی رہی، پر اندر سے بہت خوفزدہ تھی، ڈر کے ہمارے شوہر سے کچھ بھی نہ کہا، ڈانٹ ہی نہ دیں۔ آخر بہت دیر بعد میں نے کہا 14 کلومیٹر کب پورے ہوں گے؟ کہنے لگے پہاڑی کا علاقہ، یہاں کا چلو 14 کلومیٹر بہت دیر میں طے ہوتا ہے۔ خوف کے مارے میرا برا حال تھا، گاڑی تھی کہ اوپر سے اوپر جائے جا رہی تھی، سڑک اتنی تنگ تھی کہ ایک وقت میں ایک گاڑی چل سکتی تھی، اوورٹیک کرنے کی بھی جگہ بنانی پڑتی تھی، دور دور تک خوب اندھیرا سناٹا تھا، بس ہم جو ہی جا رہے تھے، تقریباً 1.5 گھنٹے بعد کوئی بائک آتی دکھائی دی۔ میں نے شوہر سے کہا اس سے راستہ پوچھا، اس بائک والے سے پوچھا تو یہ روڈ کس طرف جاتی ہے؟ ہمیں کوٹلی جانا ہے۔ اس آدمی نے پیچھے گاڑی میں جھانکا، بڑے حیرت والے انداز سے کہا کوٹلی، پھر کہنے لگا میں خود پولیس میں ہوں، میرا بھتیجا ہے، آپ اسے یا مجھے ساتھ بٹھا لے گاڑی میں راستہ بتانے کے لیے، حالانکہ وہ مخالف سمت سے آ رہے تھے۔ میرے شوہر نے بھی روب سے کہا میں خود سرکاری ملازم ہوں، کچھ غصے میں کہا، گاڑی دوڑا دی۔ اب میرے اندر کا خوف بڑھ گیا، بچے سو رہے تھے، میں نے اچانک یہ آیت پڑھی اور یہ والی تسبیح اور واقعہ یاد آئے جو آپ نے سے سنا تھا۔ اس وقت مجھے محسوس ہوا کہ آپ نے جن صاحب کا قصہ سنایا تھا، کیسے ان کے جانور، مال، اسباب سب کھو گیا تھا اور وہ صحرا میں بھٹک رہے تھے، کس کیفیت سے انہوں نے دعا پڑھنی شروع کیا، مجھے سمجھ آ رہی تھی۔ میں نے تسبیح پڑھنا شروع کی، جنگل تھا کہ بڑھتا ہی جا رہا تھا، کچھ آگے جا کر ایک کھٹارا سی گاڑی آتی دکھائی دی۔ میں نے شوہر سے کہا اس سے راستہ پوچھ لیں، جس کے بقایا حصے کی طرف آتے ہیں۔ کہنے لگے پہلے پوچھا تھا نا، اب آرام سے بیٹھو، یہ سڑک کہیں تو جا رہی ہوگی، دیکھتے ہیں کہیں نہ کہیں پہنچے گی تو۔ اور میں ڈر رہی تھی کہ پتہ نہیں کہاں پہنچائے گی، چور ڈاکو لٹیرے ایسی جنگلوں میں بسیرا کرتے ہیں، اللہ خیر کرے۔ کوئی 2 گھنٹے ہونے کو آ رہے تھے، میں نے آخر تنگ آ کر شوہر سے کہا سب روشنیاں دور دور سے نظر آ رہی ہیں، اب وہ بھی نظر نہیں آ رہی، نہ کوئی گاڑی نہ آبادی، بس اوپر ہی اوپر جنگل میں جائے جا رہی ہیں، جبکہ کوٹلی تو نیچے۔ میری والدہ، مجھے یہ بات یاد آئی، میں نے اللہ تعالیٰ سے معافی مانگی کہ میں نے امی کو ایسے بولا تھا کہ شاید اسی کا نتیجہ ہے، اب اس جنگل میں فون بھی نہ ہو۔ خیر کسی طرح خالہ کو فون کیا، انہوں نے کہا کہ کزن کو فون کر کے کہتی ہیں وہ گائیڈ کرتا ہے۔ بہرحال وہ پریشانی بھانپ گئی، لیکن ظاہر نہ کیا۔ کزن کا فون جب آتا، میں نے شوہر سے کہا کہ آگے پہاڑی کے ساتھ دیکھیں، کہیں گاڑی مڑ سکتی ہو تو واپس موڑ لے۔ کہنے لگے واپس کدھر جانا ہے؟ میں نے کہا واپس سڑک پر جہاں سے آئے ہیں۔ کہنے لگے کیسی باتیں کرے، 2 گھنٹے کا سفر ہو گیا، اب پھر اتنا سفر کر کے واپس جنگل میں جائیں گے؟ خیر میں نے کہا اس جنگل میں رات گزارنے سے تو بہتر ہے کہ رات اس سڑک پر گزار لیں۔ آگے پہاڑ کے ساتھ کچھ کچی جگہ نظر آئی، اس نے گاڑی موڑ لی اور میں مسلسل اللہ سے دعا کر رہی تھی، یا اللہ جس طرح تو نے صحرائی کے لیے مدد بھیجی، آج ہمیں بھی اس دعا کے صدقے مشکل سے نکال۔ خیر گاڑی موڑ کر ابھی واپس مڑے تھے کہ چھوٹی سی وائٹ گاڑی آ گئی، نظر پڑی تو کچھ اللہ والے بیٹھے تھے، اپنی فیملی کے ساتھ کہیں جاتے، ان کے دیکھتے ہی جان میں جان آئی، جیسے برسوں بعد کسی انسان کو دیکھا ہو۔ ان سے پوچھا، وہ کہنے لگے ہم بھی چڑھائی کے راستے کوٹلی جا رہے ہیں، آپ ہمارے پیچھے آ جائیں۔ ہم نے اللہ کا شکر ادا کہ گاڑی واپس موڑی، پھر ان کے ساتھ ساتھ پیچھے پیچھے جانے لگے۔ اس وقت جو سکون ملا بتا نہیں سکتی۔ آگے آ کر انہوں نے گاڑی روکے، کہا یہ سڑک چڑھائی والی ہے، آپ اس پر ہو جائیں، ہم پیچھے آنے والی گاڑیوں کا انتظار کریں گے۔ ہم آہستہ آہستہ آ گئے، چڑھائی کا بازار آیا، آبادی نظر آئی تو شکر کا سانس لیا، پھر وہ گاڑی والے ایک پیٹرول پمپ پر رک گئے اور ہم آگے نکل آئے۔ حالہ سے فون پر مسلسل رابطے میں تھی، وہ اب ہمیں گائیڈ کر رہی تھی۔ یوں تقریباً رات کے 1 بجے ہم کوٹلی پہنچے۔ جس کو بھی بتایا ہے وہ اتنا خوفناک جنگل ہے کہ وہاں تو دن کو جاتے ہوئے ڈر لگتا ہے۔ میں نے اس دعا کو آزمایا اور کمال پایا، اللہ کی مدد کو پایا۔ عین اس وقت جب ہم آگے آگے جاتے جاتے واپس مڑے، ان لوگوں کو جو ہمارے محسن تھے بہت دعائیں دیں، اللہ آپ کو جزائے خیر دے، لمبی زندگی دے، صحت و تندرستی عطا فرمائے اور برکت عطا فرمائے، آمین۔ جی یہ ٹاپک ختم ہو گیا۔ اگلا ٹاپک ہے آپ ستاروں کی گردش نے تباہ کر دیا ہے، عمل کا طریقہ بتایا گیا ہے۔ یہ بھی میں آپ لوگوں کو اسکرین پہ دکھا دیتی ہوں، جو سمجھنے والے ہیں وہ سمجھ جاتے ہوں گے۔ کچھ وظائف بھی بتائے گئے ہیں، اور جو دن ہیں جمعرات، جمعہ، ہفتہ، منگل، اتوار اور بدھ کے حساب سے تسبیحیں بتائی گئی ہیں، اور صدقہ اور خیرات بھی بتائی گئی ہیں، جو کہ آپ نے جس ترتیب سے کرنے ہیں وہ آپ اپنی اسکرین پر دیکھ سکتے ہیں اور کر بھی سکتے ہیں۔ ستاروں کی چال اور ساعتوں کے مطابق ہر برج کے نیچے وظیفہ پڑھنے کی تعداد لکھی گئی ہے، تمام برج کے نام بھی موجود ہیں، ٹائم بھی موجود ہے، اور وظیفہ پڑھتے ہوئے کیفیت کے اثر ستارے کی گردش پر ہوتا ہے۔ یہ جیسا کہ آپ دیکھ سکتے ہیں، جمعرات کو یا حسیبو پڑھنا ہے، جمعے کو دن میں کسی وقت بھی اتنے روپے کا دانہ لے کر پرندوں کو ڈال دیں، اور ہفتے کو یا امان الخائفین، منگل کو سورۃ اخلاص، اتوار کو یا رقیبو یا وکیلو، اور بدھ کو یا مصور ہو۔ یہ یعنی کہ جس ترتیب سے پڑھنے ہیں وہ آپ کو تمام چیزیں یہاں پہ اسکرین پہ آپ لوگ دیکھ سکتے ہیں، اور عمل کا طریقہ بھی آپ کو نظر آ رہا ہوگا، وہ آپ پڑھ کے کر سکتے ہیں۔
امید کرتی ہوں یہ تمام ٹاپک آپ کے لیے فائدہ مند ثابت ہوں گے. دعاؤں میں یاد رکھیں، چینل کو سبسکرائب کرنا مت بھولیں، لائک کر دیا کریں. اللہ حافظ.